डॉक्टर जावेद अख्तर साहब ने एक नया सिलसिला शुरू किया है। डॉक्टर जावेद अख्तर साहब इस्लामिक स्टडीज़ डिपार्टमेंट ऑफ इस्लामिक स्टडीज़ जामिया मिल्लिया में गेस्ट लेक्चरर हैं और उसके साथ साथ वो मुख्तलिफ़ अहम दीनी इल्मी और फ़िक्री मौज़ूआत पे लिखते भी रहते हैं और उसी के साथ साथ वो अहम स्कॉलर्स से उलमा से कुछ मौज़ूआत पे गुफ्तगू भी करते हैं। तो इस सिलसिले का एक अहम मौज़ू जो उन्होंने इख्तियार किया है वो इकट्ठी तीन तलाक़ से पैदा होने वाले मसाइल हैं। उसके मसाइल हिंद व पाक में मुश्तरक हैं। जैसा कि हम सब जानते हैं कि जो अइम्मा अरबा हैं, हमारे जो चारों मसालिक हैं, उनके नज़दीक इकट्ठी यानी एक मजलिस की तीन तलाक़ से ज़ौजैन के दरमियान इलाहिदगी हो जाती है, तलाक़ मुग़ल्लज़ा हो जाती है, उसकी बुनियाद पे इलाहिदगी हो जाती है। इसी पे फ़तवा हमारे हिंद व पाक में दिया जाता है और इसकी वजह से जो मसाइल जो पेश आ रहे हैं उसने अहले इल्म के एक बड़े हलक़े को तशवीश में मुब्तला कर दिया है, क्योंकि ज़ाहिर है एक इज़्दिवाजी ज़िंदगी जो बरसहा बरस से मोहब्बत की बुनियाद पर कायम होती है वो यकाएक मिनटों और सेकंडों में ख़त्म हो जाती है तीन तलाक़ की बुनियाद पे। इस तरह के वाक़यात आए दिन पेश आ रहे हैं जहाँ ज़िंदगियाँ उजड़ रही हैं, ख़ानदान बिखर रहे हैं। इस तरह से एक बड़ा समाजी मसला हमारे सामने आ रहा है। तो जावेद अख्तर साहब ने इस ताल्लुक़ से 3 सवालात मुरतब किए हैं और मुझसे चाहा कि मैं उसका मुख्तसर तौर पे जवाब दूं और जिसको वो वेब डिस्कोर्सेज ऑफ इस्लामिक स्टडीज़ जो उनका यूट्यूब चैनल है उसके ज़रिए वो आम करें। इस ताल्लुक़ से जो पहला सवाल वो ये है कि क्या एक मजलिस कि 3 तलाक़ के बाद रुजू या तजदीद निकाह का फतवा देना गलत और ख़िलाफ़ शरीयत है? मेरी नज़र में इस सवाल का जवाब यह है कि देखें, ये मसला एक मुज्तहद फ़ी मसला है और सहाबे किराम से लेकर के हमारे दौर तक कोई ऐसा ज़माना खाली नहीं रहा कि उलमा और स्कॉलर्स का, मुज्तहिदीन का, फ़ुक़हा का इसमें दूसरी राय न रही हो, इख्तिलाफ़ न रहा हो। इसको आप मिसाल के तौर पे इब्न क़य्यिम की ज़ादुल मआद में इसकी बहुत ज़्यादा तफसील देखी जा सकती है कि किस तरह से सहाबा, फिर ताबईन, तबा ताबईन और इसमें मुख्तलिफ़ रहे हैं, मुख्तलिफ़ इख्तिलाफ़ करते रहे हैं। तो इस बुनियाद पे अगर कोई ये मौक़िफ़ इख्तियार करता है कि जो जमहूर का मसलक है उससे अदूल करते हुए एक दूसरे मसलक को इख्तियार किया जाए, तो इसकी नज़ीरें भी हमारे सामने बहुत सारी मिलती हैं और जो हमारी फ़िक़्ह की किताबें हैं, जो उसूल की किताबें हैं, उसमें ये चीज़ें मौजूद हैं। मिसाल के तौर पे आप मुसल्लम सुबूत उठा लें, मौजूद हैं ये चीज़ें कि भाई ऐसे, और उसकी नज़ीरें मौजूद हैं कि ऐसा होता रहा है। ख़ुद अहनाफ़ ने इमाम मालिक का मसला मफ़क़ूदुल ख़बर शौहर के इसमें उन्होंने इख्तियार किया और इसकी भी मिसालें हैं कि अइम्मा अरबा से हट कर मसलक इख्तियार किया गया, जिसकी मिसालों में बहुत ज़्यादा वक्त लग जाएगा। तो इसलिए एक आज की मसलहत का तकाज़ा ये है और शरीयत का जो मिजाज है युस्र का, आसानी का, सहूलत का, उसकी बुनियाद पे अगर कोई दूसरे मौक़िफ़ को इख्तियार करता है जो ख़ास तौर से इमाम इब्न तैमिया और इमाम इब्न क़य्यिम के हवाले से ज़्यादा अपनी शोहरत रखता है, तो वो ज़्यादा एहतियात के करीब है और उसमें शरीयत की रुख़सत और मक़सद शरीयत और मसलहत शरीयत का ज़्यादा उसमें लिहाज है। और इसीलिए हम देखते हैं कि मुस्लिम ममालिक में से बड़ी तादाद में टर्की में, इजिप्ट में, सीरिया में, कुवैत में, सऊदी अरब में, गोया ऐसे ममालिक में भी जहाँ खालिस हनफी आबाद हैं जैसे टर्की, वहाँ भी इसी पे अमल हो रहा है। तो इस बुनियाद पे ये फ़तवा देना कि वो तजदीद निकाह कर लें और इस तरह अपनी इज़्दिवाजी ज़िंदगी को महफूज रखें, तो मुझे नहीं लगता कि ये गलत है। ये और इसकी मिसालें ख़ुद हमारे हिंद व पाक में रही हैं कि मुख्तलिफ़ उलमा इस पे इसी तरह का फ़तवा देते रहे हैं ताकि उनकी ऐसे जोड़ों की ज़िंदगी को महफूज रखा जा सके। यहाँ तक दूसरा सवाल है और वो सवाल ये है कि
یہ جو شدت پسندی 3 طلاق کے مسئلے میں اختیار کی جاتی ہے، اس شدت پسندی کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیے مختلف وجوہات ہیں، لیکن جو بنیادی وجہ ہے وہ یہ ہے کہ یہ ایک ائمہ اربعہ کا مسلک ہے۔ یہ چاروں ائمہ اس بات پہ متفق ہیں کہ ایک مجلس کی 3 طلاقیں ایک ہی شمار نہیں ہوں گی بلکہ 3 ہوں گی، اور اس کی بنیاد پہ وہ نکاح ختم ہو جائے گا۔ تو ظاہر ہے جب چاروں ائمہ کا مسلک یکساں ہو تو اس کو ہمارے یہاں تقریباً ایک اجماعی مسئلہ سمجھا جاتا ہے، حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ جیسا کہ آپ نے بتایا کہ خود اس کی مثال موجود ہے کہ چاروں ائمہ کا ایک موقف ہے، مثال کے طور پہ کہ خلفاء ایک سے زیادہ نہیں ہو سکتے، ایک ہی خلیفہ ہوگا پورے اسلامی مملکت کا، یا یہ ہے کہ خلیفہ صرف قریشی کا ہوگا۔ لیکن یہ سب مسلک چاروں ائمہ کا مسلک ہونے کے باوجود پھر اس سے ہٹ کر کے موقف اختیار کیا گیا۔ دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے یہاں جو ایک روایت بن گئی ہے وہ بہت ہی شدت پسندانہ مسلکیت اور تقلید پسندی کی ہے۔ یہ شدت پسندانہ مسلکیت اور تقلید پسندی کی روایت ہمارے بر صغیر ہند و پاک میں اور زیادہ شدید ہے۔ تو اس کی بنیاد پہ فقہ و فتاویٰ کی جو کتابیں ہیں ان کو تو زیادہ اہمیت اور اس پہ توجہ دی جاتی ہے، لیکن جو شریعت کا اصل مقصد ہے، جو اصول کی کتابیں ہیں شریعت اور فقہ کی، ان کو پیش نظر نہیں رکھا جاتا۔ خود ہماری اپنی جو روایت 1400 سال پر محیط ہے، پھیلی ہوئی ہے، اس کو نہیں رکھا جاتا، بلکہ چند علماء اور فقہ و فتاویٰ کی کتابوں کو زیادہ اہمیت کے ساتھ اور مضبوطی کے ساتھ پکڑنے کو اہمیت دی جاتی ہے، اور اس وجہ سے ایک ذہن میں ایک تنگی سی پیدا ہو جاتی ہے۔ تیسرا سوال یہ تھا کہ جو اس طرح کے جو جوڑے ہیں جو 3 طلاق کے بعد دوبارہ رجوع کر لیتے ہیں تو ان کو ہدف ملامت بنایا جاتا ہے، تو تنقید کی جاتی ہے، تو یہ ان پہ تنقید کرنا، ان کے پیچھے پڑنا، یہ کیسا ہے، اور اس حوالے سے دینی تعلیمات کیا ہیں، ہم دینی تناظر میں اس کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں، جیسا کہ ہماری پچھلے 2 سوالوں پہ جو ہم نے گفتگو کی ہے، تو اہم بات یہ ہے کہ یہ مسئلہ ایک مجتہد فی مسئلہ ہے، اس میں ہمارے علماء کا، ائمہ کا اختلاف ہے۔ تو ایک اختلافی اجتہادی مسئلے میں یہ رخ اختیار کرنا کہ اس کو حرام قطعی کا درجہ دیتے ہوئے شریعت سے بغاوت پہ محمول کیا جائے اور یہ سمجھا جائے کہ ایسا کرنے والا بالکل مخالف شریعت ہے اور یہ حرام کاری کی کوئی شکل ہے، اور سماج اس طرح سے گویا کہ ٹوٹتا ہے اور یہ سماج اس کے خلاف ہے، یہ انتہائی غلط بات ہے۔ شریعت میں جو رخصت کا پہلو ہے، جو آسانی کا پہلو ہے، اور شریعت کا جو مزاج ہے ایک فرد کی عزت اور ڈگنیٹی کا خیال کرنے کا، اس کے خلاف ہے۔ آپ دیکھیں قرآن کی کتنی آیات ہیں، احادیث ہیں جس میں ایک فرد کا جو عزت ہے، اس کی جو ڈگنیٹی ہے، اس کو محفوظ رکھنے کو کس قدر اہمیت دی گئی ہے۔ جیسا کہ ہم دیکھتے ہیں زنا وغیرہ کے تعلق سے 4 شہادتوں کی جو بات ہیں، گواہیوں کی بات ہے، وہ دراصل اسی فرد کی ڈگنیٹی اور اس کی عزت کی حفاظت کے لیے ہے۔ تو اس کو اس طرح سے مجروح کرنا یہ بالکل غلط ہے۔ کسی ایسے مسئلے میں یہ رویہ اختیار کرنے کا مطلب یہ ہوگا کہ ہم یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ صحابہ کرام سے لے کر کے آج تک جو ایک بہت بڑی تعداد ایسا کرتی رہی، وہ سب حرام کاری کی شکلیں تھیں، وہ سب شریعت سے بغاوت کی شکلیں تھیں، اور یہ بات کتنی ناپسندیدہ اور کتنی ناروا ہوگی۔ دوسری بات یہ کہ آپ دیکھتے ہیں کہ خود ہمارے مسلم ممالک کی بہت بڑی تعداد اسی پہ عمل کر رہی ہے، تو اگر ہم یہ موقف اختیار کر کے لعن طعن کرتے ہیں تو یہ انتہائی غلط اور انتہائی ناروا بات ہے۔ آخر میں یہ کہنا چاہوں گا اپنے تمام مسلم بھائیوں سے، آپ زیادہ سے زیادہ یہ رویہ اختیار کریں کہ اگر آپ کا عمل اس پہ ہے جو جمہور کا ہے تو آپ بالکل عمل کریں، اور اسے آپ سمجھ لیں کہ وہ عزیمت کا عمل ہے، لیکن جو لوگ اس سے ہٹ کر کے عمل کرنا چاہ رہے ہیں اس کو شریعت کا ایک رخصت کا عمل سمجھنا چاہیے۔ کم از کم اتنی گنجائش تو ضروری رہنی چاہیے، جو خود ہمارے یہاں اصولی طور پہ ایک متفق علیہ بات ہے، بعض مسائل میں ایک عزیمت
ہوتی ہے اس پہ عمل ہوتا ہے، اور بعض رخصت کا پہلو ہوتا ہے، تو کم از کم رخصت کے پہلو کو بنیاد بنا کر کے اس کو پیش نظر رکھتے ہوئے اس مسئلے کو دیکھنا چاہیے، اور اس کی بنیاد پہ ایسے کرنے والوں کو مورد لعن طعن بنانا، اس پہ طنز اور تشنیع کرنا یہ صحیح نہیں ہے۔ یہ نہ صرف شریعت کے خلاف ہے، بلکہ اس سے ایک سماجی انتشار بھی پیدا ہوتا ہے، اور اس کے بڑے نقصانات ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے، اور اپنی زندگیوں میں دین پہ عمل کرنے کو آسان بنائے۔ جو زندگیاں اس طرح سے اجڑ رہی ہیں، اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔